मशहूर दुनिया में दुआई हुस्न यूसुफ की बड़ी मशहूर दुनिया में, वहाँ भी आपका जलवा गरामी या रसूल अल्लाह, वहाँ भी आपका जलवा गरामी या रसूल अल्लाह। मेरे सैयद रसूल अल्लाह तेरा एक उम्मतिया को तलब उसको तेरी ज़ियारत मदामी या रसूल अल्लाह, तलब उसको तेरी ज़ियारत मदामी या रसूल अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बेशुमार आज की हाजिरी में हमने जो कुरान पाक की तफसीर हमने जुमे का टाइम है, आका दो जहां की मोहब्बत के जाम हमने पिए हैं। मैं दुआ करूँ कि हमने जो हासिल किया है अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक से मालामाल फरमाए और खसूसन इन अवैधी साहिबा के इल्म में अमल में बरकतें अता फरमाए। तमामी साहबजाद ग्राम, तमामी हाजरीन जुमा, सर्दी के मौसम है, जीजा के हम इसको दुआरत दें। मैं सब के लिए दुआ करूँ कि अल्लाह पाक हम सब की हाजिरी को कबूल और मंजूर फरमाए। सिबकत अल्लाह, हर चीज़ में अल्लाह का रंग है। और जो खिताब हमने समात फरमाया है अल्लाह और अल्लाह के प्यारे महबूब की वहदानियत, और जो हजरात मुसलमान सबक का खसूसन जो हमने खिताब समात फरमाया है, कोई शख्स अपने आप को बेहतर ना समझे। अल्लाह वाले और या अल्लाह उन्होंने अपने आप को मटा कर ये मकाम हासिल किए हैं, बुलंदी हासिल की है। मटा अपनी हस्ती को गर तू मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार बनता है। अपने आप को मटा कर मौलाना रूम एक बहुत बड़ी शख्सियत है जिनका मसनवी मौलाना रूम आपका का नाम है। और मेरे शेख कामल, आपके शेख कामल पीर तरीक़त सरकार आला मुहद्दिस आला अहमद बशीर, आप भी उस कलाम के हाफिज हैं। आपने खसूसन 10-7 दफ्तर भी मसनवी शरीफ की शरह लिखी है, बड़ी खूबसूरत आपने जो शरह लिखी है, आप हाफिज हैं उसकी। मुसफ़र ज़मीन में जब मसनवी शरीफ आपका बताना होता, आप सबक पढ़ते, वहां जाकर कलाम पढ़ते, खुद अपनी ज़बान से पढ़ते। हमने समात फरमाया है मुसफ़र ज़मीन वालों से भी हजरत साहब के इक़्तिबासात जो ज़िक्र दरवेश किताब है उसमें मौजूद भी है कि सरकार जब मसनवी शरीफ मुसफ़र के नाला शरीफ पर पढ़ते उस वक्त पानी बह रहा होता। जब पानी बह रहा होता सरकार आला कलाम पढ़ते तो पानी एक जगह पे खड़ा हो जाता, साकन होता। ये औलिया अल्लाह का मकाम है। मुसफ़र ज़मीन में सरकार आला ने जो वक़्त गुजारा है उधर मुसफ़र शरीफ वालों ने कहा है कि सरकार कलाम पढ़ते जानवर एक जगह पे खड़े हो जाते। उस वक़्त जो बैल का सिलसिला था, जमीन काश्त की जाती, बैल चलाए जाते, जो बैल चलते वो भी खड़े हो जाते। और बैल वालों ने, जिम्मेदारों ने हजरत साहब से कहा कि हजरत साहब आप जो कलाम हमें पढ़कर सुनाते हैं, हमारे बैल चलते नहीं, ये आगे नहीं चलते। ऐसा करें आप आगे पीछे टाइम करें, या आप पहले आए हम बाद में आएंगे, या आप हमें पहले आने दे फिर आप बाद में आए। सरकार ने कहा क्या बात है? उन्होंने कहा जो कलाम आप पढ़ते हो हमारे बैल खड़े रहते हैं, जब आप अपना कलाम मुकम्मल करते हो फिर ये बैल चलते हैं। ये देखिए ये जानवर है, सिबगत अल्लाह के रंग है। जानवरों में भी एक शाऊर है, जानवर भी ये समझते हैं ये अल्लाह और अल्लाह के प्यारे हबीब की मोहब्बत हमारे सामने रखी जा रही है। और औलिया अल्लाह ने अपना जो मकाम हासिल किया है मार के मिट के मटा के, वो तो कहते हैं हम बिल्कुल अपने आप को इस तरह मटाते हैं। देखिए हर अल्लाह वालों के हजूर दादा हजूर हैं, फरीदुद्दीन गंजे शकर हैं, हजरत लाशबाज कलंदर हैं, पीर बेर अली शाह साहिब गोल्डा शरीफ हैं, सैयदना अलीपुर शरीफ वाले जमात अली शाह साहिब हैं, और
ख्वाजा माइन उद्दीन अजमेरी चिश्ती हैं, ये सब का औलिया अल्लाह का यही मकाम है। वो अपने आप को ख़त्म करके मटा के फिर अल्लाह के हुजूर उनकी शान को बयान किया जाता है। इसी अंदाज से कहा है कि अल्लाह पाक ने कहा है कि जबरील अमीन जब इन्होंने बता दिया है, मैं अल्लाह होकर इनका चर्चा कर रहा हूँ, ऐलान कर रहा हूँ, ये मेरे हैं, तू भी इनसे मोहब्बत कर, मैं भी इनसे मोहब्बत करता हूँ, और पूरी अवाम में इनका चर्चे का ऐलान कर दे कि ये मेरे हैं। और आज इनका मकाम इतना बुलंद है, जे जाके दुनिया के कोना कोना में इनका अपना गुजर है, बैठना है, जिस जगह पे बैठे हैं फिर इनकी शान को अल्लाह पाक ने बुलंद और बाला कर दिया। मौलाना रूम इकबाल आपके बैत हैं, डॉक्टर इनामा इकबाल साहब आपके वहाँ जाकर बैत की है। मैंने जो काफ़ी सारी रवायत देखी है उसमें ये मौजूद है कि लाहौर में डॉक्टर इनामा इकबाल साहब आपकी जो खास जगह है, मदफन है, लाहौर आप मदफन है, आपने भी देखा, मैं भी उधर जाके कई बार हाजिरी पेश की है। वो आशिक़ रसूल मर्द कलंदर जो बादशाही मस्जिद है, किला है, आपको पता है, वहाँ आपका मज़ार पाक है। लेकिन वो बैत मौलाना रूम के हैं और इतनी मोहब्बत रखते हैं कि मौलाना रूम के पास खसूसन एक उनका मज़ार छोटा सा, इधर से तफसीर वाले तो यही कहते हैं या तहरीर वाले कहते हैं, राइटर कहते हैं कि उनकी मट्टी को लिया गया है, उनकी मज़ार पाक की मट्टी को लेकर मौलाना रूम साहिब के पास एक उनका एक जस्ते खाकी बनाकर खसूसन उसके लिए एक कब्र का नक्शा बनाया गया है। वो कहते हैं कि कबाल इधर मौजूद है। मौलाना रूम की मोहब्बत भी इतने फना है अपने आप को किया कि वो कहते हैं कि इकबाल साहब का मज़ार इधर है, जी जाके इकबाल साहब का मज़ार पाक इधर भी है, लेकिन ये अल्लाह वालों का कनेक्शन इस तरह का होता है। इनकी रूह एक जगह पे जितनी मोहब्बत जिसके साथ होगी, रोज़े क़यामत में भी इसी तरह है कि जिसके साथ जितनी मोहब्बत होगी। आक़ाए दो जहां के प्यारे सहाबा किराम ने आपसे आपकी खिदमत में अर्ज पेश की, या इलाही या ए प्यारे महबूब किबरिया, ए अल्लाह के प्यारे महबूब, ए अल्लाह के प्यारे खातमुन नबीयीन, ए नबी आखिर ज़मान, हम तो एक नमक के लिए भी आपसे जुदा होना बर्दाश्त नहीं करते, बर्दाश्त कर ही नहीं सकते। तो कैसे रोज़े क़यामत में क्या हमारा आपके साथ कैसे मुलाकात होगी? आका दो जहां ने कहा कि जिसकी मोहब्बत जिससे होगी, सहाबा किराम से भी कहा जितनी मोहब्बत जिससे होगी, रोज़े क़यामत भी वो उसी तरह ही उससे मोहब्बत में आला और अफजल समझा जाएगा। इसी अंदाज से डॉक्टर इनामा इकबाल साहब मौलाना रूम साहिब के करीब समझे गए और वो आज उनका मज़ार पुरअनवार वहाँ मौजूद है। मौलाना रूम इतनी मोहब्बत रखने वाले, जब उन्हें इल्म हासिल करते करते इतना इल्म हासिल हुआ, इतना इल्म हासिल किया, इल्म के बाद उन्होंने फिर भी उनकी मोहब्बत इस तरह रही, वो अपने आप को बड़ा समझने लगे। जब बड़ा समझने लगे तो उनके पास एक अल्लाह वाले तशरीफ लाए, और पूछा उनसे, मौलाना रूम ये क्या है, ये किताबों का खजाना क्या है? वो आगे उन्होंने कहा कि इसकी समझ आपको नहीं आ सकती, ये आपके इल्म, आपके अमल से, आपकी समझ से ये बार है। फिर उन्होंने कहा कि थोड़ा जब पीछे मौलाना रूम हटे, उन्होंने किताबों को पकड़ा, किताबों को सारा तालाब, पानी के तालाब में फेंक दिया। मौलाना रूम ने देखा मेरा सारा खजाना बर्बाद हुआ। उन्होंने कहा कि तुमने ये क्या कर दिया है अल्लाह वाले, तुमने ये क्या कर दिया है, तुमने ये क्या कर दिया है? मैं पूरी जिंदगी पढ़ते आज इस मकाम पर हासिल हो कि मैं एक बहुत बड़ा आलिम दीन समझने लगा हूँ अपने आप को। उन्होंने कहा कि देखिए कोई फिक्र न करें, तालाब में वो बुजुर्ग जाते हैं, जब किताब को पकड़ते हैं और किताब को साफ करते हैं, मौलाना रूम को पकड़ाते हैं, दूसरी को पकड़ते हैं, तीसरी को पकड़ते हैं, हत्ता के सारी किताबें ये मौलाना रूम पकड़ते जाए। मौलाना रूम देख रहे हैं ये क्या तमाशा है, क्या मंजर है, ये क्या मेरे सामने है, क्या देख रहा हूँ। जे जाके कागज को गल जाना चाहिए, जे जाके किताब को खत्म हो जाना चाहिए, पानी में बह गई है, इसे खराब हो जाना चाहिए। लेकिन अल्लाह वाले की ये इल्म है, ये बात है, ये मिटाना है, ये अपने आप को खत्म करना है, ये अपने आप को मिटा, अपनी हस्ती को कर दो मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार बनता है। फिर देखते हैं क्या है,
انہوں نے کہا یہ کیا منظر ہے، میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ پھر انہوں نے کہا پہلے تم نے کہا تھا یہ تمہاری سمجھ نہیں، اب یہ میرا علم ہے، یہ تمہاری سمجھ میں نہیں۔ پھر انہوں نے لکھا مولوی حرکت نصرت مولانا روم تاغلا میں شمس تبریز شد، کیونکہ یہ جب تک گلے میں پٹک سے اللہ والے کا نہ ہوگا اس وقت تک نہ مولانا روم ہے نہ مولانا کا علم ہے۔ بٹا اپنی ہستی کو گر تو مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار بنتا ہے۔ آج جو ہم نے خطاب سماعت فرمایا ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اس سے بڑا ہوں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرا مقام اس سے بڑا ہے، نہیں، اللہ والوں نے ہمیں یہی درس دیا ہے۔ وہ اپنے آپ کو مٹا کر ختم کرنے کے بعد اللہ اور اللہ کے پیارے محبوب کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کرنے کے بعد پھر وہ مقام حاصل کرتے ہیں، وہ درویش کامل کہلاتے ہیں، پھر اللہ والے کہلاتے ہیں، پھر وہ اولیاء اللہ کہلاتے ہیں۔ وہ ان کی شان ہے، ان کا مقام اللہ پاک نے جبریل امین کے ذریعے اعلان کیا ہے کہ یہ میرے ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، اور جو اللہ ان سے محبت کرتا ہے آج ان کا نام بلند و بالا ہے۔ جمعہ ہے، سردی ہے، بہت بڑی سردی ہے، ہم نے خطاب بھی سماعت فرمایا ہے، سب نے کہا ہے کہ حضرت صاحب بہت سردی ہے۔ آج ایک دن ہی ہم نے سردی کا دیکھا ہے۔ حضرت صاحب نے کہا ہے کہ وہ وقت بھی محدث اعلیٰ احمد پور شریف اتنی سردی میں بھی آپ نے بڑی سخت سردی میں اس مسجد جامع مسجد میں وہ محفلیں سجائیں، دور سے نزدیک سے سب کو دعوت پیش کی، اس مسجد میں سب تشریف لائے اور محفلیں سجی، پھر ذکر اللہ کا آپ نے کرایا، اتنا ذکر بھی بلند کیا، اتنا ذکر بلند کیا کہ یہ در و دیوار بھی آج تک ہمیں ذکر ہی پیش کر رہی ہے، کیونکہ یہ آپ کی محبت ہے جو ہمیں ملا ہے، سرکار اعلیٰ سے ملا ہے، اپنے پیر و مرشد سے ملا ہے۔ آج اتنی بلندی، اتنی مقام آستانہ عالی احمد پور شریف سرکار اعلیٰ کی، یہ سرکار اعلیٰ کی ہی کمالات ہیں۔ سرکار کی آستانے کو اتنا بڑا مقام اسی لیے حاصل ہے۔ اولیاء اللہ اپنی شان میں بلند و بالا ہے، لیکن محدث اعلیٰ احمد پور شریف میں ڈاکٹر ایم پی عابد صاحب وہ بہت بڑی ایک شخصیت بھی ہے، شاعر بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، لکھنے والے بھی ہیں۔ میں نے اپنے شیخ کامل سے خود یہ سماعت پر آپ کے بعد میں انہوں نے کہا کہ اگر بلال آج ہوتا، بلال آج موجود ہوتا تو وہ میرے کلام کی قدر کرتا، میرے کلام کو دیکھتا۔ ایک ایک لفظ آپ نے حضوری میں لکھا ہے، اور اتنے ادب میں، اتنی محبت میں کوئی ایسا کلام میں نے دیکھا ہے۔ اگر کاموں کی شریف میں ہم جائیں، لیا میں جائیں، لاہور میں جائیں، یا شاہکوٹ میں ہم جائیں، کسی جگہ پر بھی ہم پہنچتے ہیں یا جاتے ہیں، جا رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، اور سرکار اعلیٰ کا کلام ہر کوئی اپنے رنگ سے پڑھ رہا ہے، ہر اس کی طرز اپنی اپنی ہے، ہر ایک کا کمال ہے۔ پہلے جو آپ کے کلام والے پہلے پڑھنے والے صوفی اللہ دیتا صاحب، صوفی عبدالستار صاحب، وہ درباری ناز کا صوفی نیت صاحب، پھر اپنے اعلیٰ آواز والے، عالی شان محبت والے میاں محمد جی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، جب سرکار اعلیٰ کا نام لکھتے، اپنی محبت کا اظہار کرتے، پھر اپنے بیٹے میاں محمد جی سرکار سے کہتے کہ آج مجھے میرا کلام سنایا جائے۔ ان کا طرز، ان کی ایک اپنی طرح کی خوبصورت لہر، خوبصورت واز کا ایک خصوصی آپ کو عطا تھا، خصوصی آپ کی ادا تھی۔ پھر پڑھنا میاں محمد جی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، جیسے ہم آج آپ کا کلام خصوصاً کچھ ہمارے پاس اس کی کیسٹیں موجود ہیں، پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، آج بھی پڑھنے والے بے شمار موجود ہیں، بڑی خوبصورت کلام والے ہیں، لیکن جو سرکار اعلیٰ کی مٹھاس ہے، میٹھی زبان اللہ پاک نے میاں محمد جی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ کو عطا ہے، جو کلام آپ کا پڑھنے والا ہے۔ صوفی سلیم صاحب میری طرف دیکھ رہے ہیں، موسیٰ پور شریف والے، موسیٰ پور شریف میں جب عرش پاک کی نشست ہوتی، پہلی رات کی دوسری رات کی نشست ہوتی، اور خصوصاً دوسری رات کی نشست کے لیے موسیٰ پور بچہ بیٹھا رہتا، اور کیا منتظر رہتے کہ میاں محمد جی سرکار خطاب فرمائیں گے، پھر سرکار کے پاس ہم بیٹھیں گے، ان کا کلام پوری چھتوں کے اوپر خواتین و حضرات بیٹھے رہتے، پھر میاں محمد جی سرکار آپ خطاب فرماتے، پھر آپ کو میں نے جیسے دیکھا ہے، آپ کا کلام دیکھا ہے، ابھی بھی ہم کیسٹیں سنتے رہتے ہیں۔ شاہد صاحب کبھی کبھی ان کے پاس بھی ہے، میرے پاس بھی ہے، ریکارڈنگ آپ کی موجود ہے۔ آپ کو 5-6 زبانوں پہ عبور حاصل ہے، عربی بھی،
فارسی بھی، اردو بھی، اور اس طرح کے اکبر والے لوگ آتے ہیں جسے میوواتی ہم کہتے ہیں، سب زبانوں میں یہ اللہ والوں کی شان۔ جس زبان سے سرکار اعلیٰ میاں محمد جی سرکار سے کوئی کلام کرتا چاہیے، جب انگلش سے بھی کرتا لیکن سرکار اس کا جواب ضرور عطا ہوتا۔ یہ اللہ والوں کی بات ہے۔ احمد کو شریف تو احمد کو شریف ہے، میں نے دیکھا ہے بڑی دور سے نزدیک سے سرکار اعلیٰ کے پاس آئے۔ مجھے ایک واقعہ خاص یاد آ رہا ہے۔ سرکار اعلیٰ کے پاس وہ بھی روحانی شخصیات، نور صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے وہ شخصیات دیکھی ہیں جو آج تک ہم نے دوبارہ نظر نہیں آ رہی۔ امام علی الحق سیالکوٹ سرکار آپ کے پاس جب آپ کا قریب وقت تھا، ابھی آپ اپنی مسند پہ تھے، 2-4 سال قبل کی بات ہے، آپ بالکل صحت مند تھے، اعلیٰ صحت رکھ رہے تھے، ڈیوٹی ادا کر رہے تھے مخلوق خدا کی۔ تو کیا آپ کے پاس ایک بہت خوبصورت شخصیت دو نمودار ہوئی جو ایک ٹانگے پر بیٹھ کر، میں مختصر کرتا جا رہا ہوں کیونکہ جمعہ ہے، مجھے کچھ احساس بھی ہے، سردی کا بھی احساس ہے، گھڑی کہہ رہی ہے کہ چھوڑ دیا جائے، لیکن ایک واقعہ پیش کرنے کے بعد ہم انشاءاللہ خطبہ ادا کریں گے، جمعہ ادا کریں گے۔ جمعہ فرض عین بھی ہے اور خصوصاً پابندی بھی ہے، بڑی خوبصورت حاضری بھی ہم نے سماعت فرما لی ہے، خطاب خوبصورت سماعت فرمایا ہے میاں محمد جی سرکار کے لیے، خصوصاً آپ کی حاضری۔ اور 2 شخصیات کہتے ہیں کہ جو نشہرے سے بھی یا غالباً مسرور سے بلانگ کرنے والے کوچوان، اس وقت ٹانگے کا دور تھا، مسرور میں پہنچے، انہوں نے کہا کہ ہم نے ہیبت پور شریف جانا ہے، بیٹھ گئے، وہ کہتے ہیں کہ اس ٹانگے پہ بیٹھ گئے۔ جب بیٹھے تو چلتے انہوں نے پوچھا کدھر جانا ہے، انہوں نے کہا کہ جس جگہ پہ روزانہ چلتے ہو، لے کے جاتے ہو مخلوق خدا کو۔ انہوں نے کہا کہ میں تو ہیبت پور شریف جاتا ہوں۔ انہیں کہا چلیے، وہ چلتے ہیبت پور شریف تشریف لائے۔ آگے کیا منظر دیکھا کہ سرکار اعلیٰ میاں محمد جی سرکار اس ہستی کا خود اپنی مسند سے اٹھ کر استقبال کر رہے ہیں۔ کرنے کے بعد آپ بیٹھ گئے، بیٹھتے گفتگو ان کی کیا ہوئی وہ جانتے ہیں۔ اس کے بعد وہ واپس چلے، سرکار نے پھر الوداع کے لیے اسی ٹانگے پر بٹھایا۔ جب ٹانگے پر بٹھایا، وہ چلتے وہ ٹانگا مسرور میں پہنچا، چاند قدم وہ ٹانگا پہنچا۔ کوچوان یا ٹانگے باز ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم نے وہ دیکھا ہے، پیچھے ہم بیٹھے ہیں، وہ سواری جو بیٹھی ہے ہمیں دوبارہ نظر نہیں آئی، وہ غائب ہے۔ لیکن جب سرکار میاں محمد جی سرکار سے پوچھا یہ شخصیات کون تھے، تو پھر سرکار نے خاموشی اختیار کی۔ بھائی جان محمد یار جی نے بار اصرار کیا کہ یہ شخصیت کون تھی۔ پھر سرکار اعلیٰ میاں محمد جی سرکار نے کہا کہ یہ خضر ہے، خضر علیہ السلام۔ اور امام علی الحق سے اجازت لے کر تشریف لائے ہیں، یہ زیارت کے لیے آئے ہیں۔ ایسے لوگ اللہ والے جن کی زندگی، جن کی ہر ادا سنت مصطفیٰ، ایسے پیر طریقت پہ لاکھوں سلام۔ اولیاء اللہ کا بلند مقام ہے، اولیاء اللہ کی بلند شان ہے ہر ایک کی، کیونکہ مخلوق خدا ہے، اتنی مخلوق خدا۔ حضرت رابعہ بصری آپ کی بھی میں ایک بات پیش کر کے بعد جانا چاہوں گا۔ حضرت رابعہ بصری ایک روز چل رہے ہیں، چلتے دوڑ لگا کر چھپنے کی کوشش کی۔ سب نے پوچھا کہ حضرت یہ کیا بات ہے؟ حضرت رابعہ بصری نے کہا کہ ایک مرد کلندر آج بازار میں تشریف لا رہا ہے۔ پھر سب نے کہا کہ یہ ساری مخلوق خدا ہے، آپ ساری مخلوق خدا سے کیوں نہیں چھپ رہے؟ انہوں نے کہا نہیں، آج ایک مرد کلندر تشریف لا رہا ہے، وہ جو انسان ہے، اللہ کے محبوب، اللہ کے حضور قبول ہے، منظور ہے، وہ تشریف لا رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مخلوق خدا کہتی ہے، ان سے عرض کرتی ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں، آؤ دیکھو یہ مخلوق خدا۔ انہوں نے دکھا دیا، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی جانور ہے، کوئی بھینس ہے، کوئی کچھ ہے۔ انہوں نے کہا یہ انسان ہے، جو انسان اللہ کے حضور قبول ہے وہ حسن بصری ہے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ۔ یہ اللہ والے ہیں جو اللہ اتنی شان انہیں عطا فرماتا ہے۔ کیسے عطا ہوتی ہے؟ یہ اپنا آپ ہٹاتے ہیں، اپنے آپ کو ختم کرتے ہیں، اللہ اور اللہ کے پیارے محبوب پر قربان کرتے ہیں۔ قربان کرنے کے بعد پھر ان کی شان